سارا غلام جديد آیا پوسٹ ویلکم جناب دان منگوال والے جناب دے سامنے بابا صادق جناب ہادی نصیر تشریف فرمائی دا شکریہ جناب سامنے تے پوسٹ ویلکم آدیا بڑی مہربانی بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدا ہے اللہ پاک دے پاک و پاکیزہ نام نال عرض کیتی کپے کہندے بازو ویکھا حضرت غازی یاد آوینے کپے کہندے بازو ویکھا حضرت غازی یاد آوینے دیگر دا جد ویلا ہوئے اصل نمازی یاد آوینے بال نرالے یاد آوینے جھولے آلے یاد آوینے جتھے جد وی پانی ویکھا کربلا لے یاد آوینے دیوے جنہ اذان مؤذن اکبر نالے یاد آوینے کہندے نال وی دھوکا ہوئے دل دے کالے یاد آوینے جلسہ بیل خرابا مقام چکوالیاں ضلع تلگان دا فروری سن 2023 دہاڑی اتے دہار بانی جلسہ عزت امام ملک نو بہار آف چکوالیاں چیف جلسہ قابل سن قابل احترام ملک محمد جوید امان آف چکوالیاں ملک جوید بھٹی آف چکوالیاں زیر نگاہ جلسہ پیر سید فدا حسین شاہ گیلانی آستان عالیہ پرپر شریف زیر سرپرستی جلسہ شہنشاہ ثقافت ملک غلام شبیر جسیال خصوصی کاوش عزت امام بلبل پاکستان واقعی استاد لال زمرد فرمانا آف محمود والا تمام آمن آلے معزز مہمانہ نے آزان شکر گزار موسٹ ویلکم جی ویلکم جناب ملک فاروق صاحب آف چکوالیاں تشریف آوری مغرور
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بندہ تو گناہگار ہے تو رحمان ہے مولا بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا خطائیں دیکھتا ہے عطائیں بند نہیں کرتا سمجھ کچھ نہیں عطا کتنا مہربان ہے تو معظم ہے دو جگ دے نام محمد نبیاں چو اللہ ہے نام محمد عطا ہوئے حبشی بلالی دے وانگو مثالی کرائے کرم محمد تھوڑے ہیں گناہگار پر کامل یقین خدا بخش دے سی بے نام محمد تو نور و بشر دی نگر بسم اللہ تیری تک تو اچھے مقام محمد خدا شاللہ نے میری زندگی وے میں دھرتی تے وے کھا نظام محمد ملے دارے میں نو میرے نادی نسبت ہمیشہ صدی و غلام محمد جلسہ بیل کرابا مقام شکوالیا دا فروری دو ہزار تئی دھیاڑی ہوتے دیا بانی جلسہ ملک نو بہار رہی سب شکوالیا چیف جلسہ ملک محمد جاوید امار رہی سب شکوالیا ملک جاوید بھٹی آف شکوالیا زیر نگاہ پیر فدا حسین شاہ استان علی برپا زیر سرپرستی شہن شاہ سکافہ مرے غلام شبیر جلسہ امار رہی سب تلگا خصوصی کاویش استاد لال زمرد پروانہ رہی سب محمود والا اور تمام سنگا تمام آنا لے ہر بندہ ساڑی آستے مہمان برائے مہربانی انتظامی اللہ خصوصی تاؤں رکھنا جی مہربانی ویلکم آلے جناب چاچا مولا باپ جمعیال صاحب آستو عرب خان خان نہیت قابل سر قابل اترام عزت امام حاجی محمد سین آف نکہ نور کو عرب خان تشریف آوری شکریہ بڑی مہربانی موسٹ ویلکم جناب قابل سر قابل اترام ملک محمد حیاء صاحب ڈوک بی بی تو عرب خان تشریف آوری شکریہ جل سامنے موسٹ ویلکم آدیا بڑی مہربانی ویلکم جناب بلبل پاکستان باقی ملک غلام علی امان آف ڈوک دادا تو عرب خان ویلکم جناب ملک نوید صاحب ڈوک دادا تو عرب خان تشریف آوری شکریہ موسٹ ویلکم بہت مہربانی جناب شکریہ ادا کرنے ملے وریام رہے صاف اقوال المارو بابا موسیٰ ملک وقاس امان آف
सही सेट पे लग दियो भाई अजी बबलू बबलू के लग रहा बबलू नहीं बिन रहा है كم time ہوگا جلیبیاں بنانے آؤ 18 سال 12 سال سیدھی جلیبی تاں ایک بھی نہیں بنی نہیں بنی چنگے سارے ڈنگ پڑنگیاں بنائی میں سیدھی جلیبی بناؤ نہیں تو کیوں نہ کو سیکھ آیو Thank you.
اقوال وال يا الله جتنے بھی اس مسلمان دنیا فانی تو کہ یا اللہ سب کی مغفرت فرما یا اللہ سب کو جنت فردوس کی
محمد جوسف بختار آج دنیا پان سے رکھتا دوں گے یا اللہ ان کو جنت الفردوس کی بہار نصیب فرما اے رب جلیل حاضرین جلسہ کے جتنے بھی عزیز و اقارب اس دنیا پان سے رکھتا دوں گے یا اللہ سب کی مغفرت فرما یا اللہ سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما رب جلیل ربنا وتقبل دعاء ربنا سلم لمارتك يا ولي المؤمنين يوم يقوم الحساب مولا تیری عظمت کو کوئی نہ چھپائے پائے تو ملت اسلامی کا سردار بسم اللہ آغاز کو بسم اللہ انجام خدا جانے Chakra, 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 Chakra
يا بعض الجناب زندہ بازی مبارک صاحب آپ سے قوالیاں
More
بندی ہٹے you
Oh,
جناب دی نظر میں 80 عمر دے نال